بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں امیر افضل گلزار اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈی ایم ایم نیوز. میرے ساتھ آج کے مہمان ہیں ہمارے ڈی ایم ایم نیوز ناظرین کے لیے سابق صوبائی وزیر ہیں اور عوام میں کافی مقبولیت رکھتے ہیں، حاجی ابرار حسین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بعد سیاسی جڑا میری ایک مشن ہے تنول دا وروڑ دا دربان دا ہر جائی بھی، کیونکہ سیاسی میدان بھی تو پتا ہے کہ بھائی 4.5 سال ہو گئے کچھ بھی نہیں ہوا. کیا اس طرح اوچے کنڈے استعمال کر کے اصل سیاسی نقصان دینا کوشش کر رہے، اس واسطے کہ تنول بے اور دربان اور اوگی بے میں سمجھ جاؤں کہ میں بھائی عوام بھی تے ختم ہو دیں، لیکن ان اتکنیاں کو یا ان مخالفین کو اسی ڈر دینا، اسی ڈٹ کے اندر مقابلہ بھی کر سکیں ہر میدان میں، اور خاص کر کے تنول دربان اوگی لوگ ٹوٹل غریب لوگ جڑے اچھے لوگ شریف لوگ تمام بلادیوں نے لوگ اسنال عوام دے مشورے نال اس طرح کا قدم چاہ سکتے. اس پر آپ کا رد عمل کمرس پاک میں اپنی قیمتی آراز سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.